السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ایڈین ای نیوز میں ہوں آپ کا میزبان قاری مرکاس ایڈی ای ایڈین نیوز کا پروگرام پانچ فروری میری نظر میں آج کے ہمارے مہمان سیالکوٹ کی معروف سیاسی اور مذہبی اور بزنس کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی معروف شخصیت میری مراد عثمان جاوید آئیے ان سے جانتے ہیں کہ وہ پانچ فروری یک چیکتی کشمیر کے حوالے سے عوام الناس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے وعلیکم السّلام بسم اللہ الرحمن الرحیم بہت شکریہ جی آپ کا آپ ٹھیک ہوں گے انشاءاللہ آج پانچ فروری میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہی اہمیت کا حامل ہے کیونکہ نریندر مودی نے جس طرح پچھلے چھ ماہ سے کشمیر کو ایک دنیا کی سب سے بڑی جیل میں بدل دیا ہے مجھے لگتا ہے کہ یہ اس وقت انتہائی اہم موقع ہے کہ پوری دنیا کے سامنے اس چیز کو جاگر کیا جائے اور اللہ کے فضل سے اس کے اس عمل سے پوری دنیا میں یہ آواز اٹھائی بھی جا رہی ہے آج کشمیر میں چاہے وہ کسی بھی کمیونٹی سے لوگ تعلق رکھتے ہوں چاہے وہ مسلمان ہیں ہندو ہیں کرسچنز ہیں سکھ ہیں وہ ایک صف میں کھڑے ہو چکے ہیں کیونکہ ان کو پتہ چل چکا ہے کہ جو بزدل حکومت ہے نریندر مودی کی یہ کشمیر پہ اپنا تسلط چاہتی ہے اور جبرن وہاں پہ اپنے لوگوں کا بات کر کے ان کی زمینوں پہ قبضہ کرنا چاہتی ہے اس صورتحال میں پاکستان کا ہر بچہ ہر نوجوان ہر بزرگ کشمیریوں کے ساتھ ہے کراچی سے خیبر تک کسی کمیونٹی سے بھی لوگ تعلق رکھیں کل ہم نے ایک کشمیر کانفرنس کی اس میں سکھ کمیونٹی کے لوگ تھے ہندو تھے اور کرسچن آئے ہوئے تھے مختلف کمیونٹیز کے لوگ تھے مائنورٹیز مجورٹیز سارے وہاں بیٹھے ہوئے تھے اور سب نے یک زبان ہو کے کشمیریوں کے ساتھ زار یکجہتی کیا اور سب نے یہ کہا کہ ہم پاکستان کے ساتھ مل کر اپنے کشمیر کے ان بھائیوں کے لیے اپنی جد و جہد کو جاری رکھیں گے اور اپنے خون کے آخری قطرے تک انشاءاللہ اللہ ہماری جد و جہد جاری میں آپ کی بات کو کنٹینیو کرتے ہوئے کہ اب کشمیر سے تو بات آگے بھی نکل چکی ہے وہ چاہے انڈیا کے مسلمان ہی کیوں نہ ہوں نریندر مودی نے تو اپنا ظلم جو ہے اپنے مقامی لوگوں تک بھی جو ہے وہ بڑھا دیا آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں اب نا یہ نے متنازع بل کے والا پیش کیا ہے میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اس وقت انڈین حکومت نے خود ہی پوری دنیا کے سامنے اپنا اصلی چہرہ دکھا دیا ہے کہ وہ وہاں پہ صرف چاہتے ہیں کہ بھارت میں صرف ہندو ہوں okay. نہ ان کے لیے کرسچن ایکسیپٹیبل ہیں نہ ان کے لیے سکھ ہیں ایون ابھی جو بنگال کے اور دوسرے لوگوں کو آپ دیکھیے کہ جو ان, ان کے ساتھ وہ جو زیادتی کر رہے ہیں بلکہ کل مجھے پتہ چلا کہ وہاں پہ وہ لوگ جو نائنٹین زیرو تھری میں مائگریٹ کر کے آئے تو ان کو بھی اپنی نیشنلٹی جو انسی ہے شو کرانی پڑ رہی ہے ان کو اپنی پوری دکھانی پڑ رہی ہے اپنی پوری کی پوری ہسٹری کے ہم لیکن دیکھیں جمہوریت کا بڑا دعوے دار انڈیا جو ہے جمہوریت کے اندر تو اسلام تو چلو دیتا ہی ہے حقوق اقلیت برادری کو لیکن جمہوریت کے اندر بھی کچھ جو ہیں کمیونٹی جو ہے ان کے حقوق ہوتے ہیں تو جمہوریت کا وہ بڑا دعوے دار ہے تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے کیونکہ کیا واقعی وہ جمہوری ہے یہاں کے وہ ایک ایز اے ہے دیکھیے آر ایس ایس سے آپ یہ کہیں کہ وہ جمہوری پارٹی ہے ابھی آپ نے دیکھ ہی ہے کہ سٹوڈنٹس جو سڑکوں پہ نکلے اس بل کے خلاف اور اس میں صرف مسلمان نہیں تھے ان کے اپنے ہندو تھے سکھ تھے ان کے اوپر لاٹیاں برسائی گئیں ان کے اس پر تشدد کیا گیا یہ آر ایس ایس کے گنڈے ہیں یہ پاکستان یہ پاکستان کو اور دنیا کی مختلف جگہوں پہ جو جہاد ہو رہا ہے اس کو کہتے ہیں یہ ٹیررسٹ ہیں میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا ٹیررسٹ اس وقت کوئی نہیں ہے جو مودی جس کا نام ہے اور جس کی تنظیم آر ایس ایس ہے اور اس کا صرف ایک ہی مقصد ہے کہ پورے بھارت میں صرف ان کا تسلط ہو ایک کشمیری کیسے دہشت گرد ہو سکتے ہیں کشمیری تو اپنے دفاع کے لیے کھڑے <laughs> ہیں وہ تو خوریت کی جنگ لڑ رہے ہیں وہ تو اپنی جنگ ازادی لڑ رہے ہیں اپنے دین کو بچانے کے لیے اپنی زمین کو بچانے کے لیے اپنی عزتیں بچانے کے لیے پچھلے ستر سالوں میں وہاں پہ نوجوان لڑکیوں کو بلکہ بڑھی عورتوں کو ان کی عزتوں کو روندہ گیا ہے اور آپ سوچ نہیں سکتے کہ پچھلے چھ ماہ میں ایک مطلب دنیا کی سب سے بڑی اس کو جیل بنا دیا گیا ہے لوگوں کے لیے کھانے پینے کی تو دور کی بات ہے ان کو ادویات نہیں مل رہی ان کے بیچارے بچے اور بزرگ دوائیاں نہ ملنے کی وجہ سے وہ سخت پریشانی میں رہی گھروں کو قبرستان دیا گیا اچھا عثمان بھائی یہاں پہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے کہ دنیا کے اندر بڑے بڑے ادارے عالمی ادارے اقوام متحدہ سمیت جن کی خود جو ہے وہ قرارداد منظور ہے کہ ان کو حق کے خود ارادیہ دیا جائے لیکن آج وہ اتنا ظلم دیکھنے کے باوجود خاموش آخر کیوں دیکھیں میرے خیال سے یہ بھی اصلیت عیاں ہو چکی ہے ہر کے اوپر مطلب اقوام متحدہ جس ملک میں بیٹھی ہے وہ پوری دنیا پہ ظلم کرتا ہے اس نے عراق میں کیا کیا اس نے افغانستان میں کیا کیا ابھی آپ دیکھیے سیریا میں کیا ہوا مطلب دنیا کی کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جس در اس نے ظلم نہیں ڈھائے لیکن چونکہ اقوام متحدہ اس کی چھتری کے نیچے وہاں بیٹھی ہے اسی کے جو پالیسیز ہیں اس کو فالو کیا جاتا ہے اب کشمیریوں کے حق خود ارادیت کو مطلب اس حق کو ان کو استعمال کرنے کی کے لیے کوئی پیش رفت بھی نہیں کی جا رہی کہ اس کو انڈین حکومت کے اوپر پریشر ڈالا جائے کہ آپ اس کے لیے کوئی ارینجمنٹس کریں وہاں پہ جو اقوام متحدہ کے مندبین ہیں وہ آ کے بیٹھیں اس کو چیز کو واچ کریں اس کی مطلب ان فیکٹ دیکھنے میں تو یہ آیا ہے کہ قدم متحدہ بھی بس طاقتور لوگوں کے ساتھ ہے اچھا عثمان بھائی میں بات کو آگے جو ہے بڑھاتے ہوئے کیا آپ سمجھتے ہیں کہ صرف اور صرف پانچ پر بھی کو یک جہتی کے لیے کھڑے ہو جانا ریلی نکال لینا اور جلوس نکال دینا یہ کافی ہے یا کہ اس سے بڑھ کر کچھ عملی اقدامات کرنے ہوں گے بالکل بالکل یہ آپ کا بڑا اہم سوال ہے یہ بالکل بھی ناکافی ہے لیکن دیکھیے کئی چیزیں آپ کو لامتی طور پہ کرنی پڑتی ہیں آپ ہر روز ایک چیز کے احتجاج کرتے ہیں ہر روز کے لیے محنت کرتے ہیں جد و جہد کرتے ہیں ان کے لیے آ, ان کو جو ضروریات اسے پورے کرنے کے لیے کرتے ہیں اور آپ کو پتہ ہے پاکستان میں بڑی تنظیمیں ایسی ہیں جو ماشاء اللہ سے اپنے ان بھائیوں کی مدد کے لیے ہر قسم کی کوشش کرتی ہیں لیکن یہ ایک دنیا کو بتانے کے لیے کہ جیسے آپ مدرس ڈے مناتے ہیں فادرس ڈے منایا جاتا ہے ٹھیک ہے نا جی فرینڈشپ ڈے منایا جاتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے بزرگوں نے نائنٹین نائنٹیز میں جب انڈیا نے بہت زیادہ ظلم کیا وہاں پہ کشمیریوں پہ ہاں جی بالکل اور آپ کو یاد ہوگا کہ مقبوضہ کشمیر کے نوجوان آزاد کشمیر کی باڈر کی طرف آ گئے ادھر ادھر پہنچ گئے تو ان کے اظہار یکجہتی کے لیے قاضی حسین احمد نے اعلان کیا کہ ہمیں چاہیے کہ ہم پانچ فروری کو ایک قوم کی حیثیت سے ان مظلوم لوگوں کے ساتھ اپنے اظہار یکجہتی کریں اور میں اخراج تحسین پیش کرتا ہوں تب کی حکومتوں کا بھی کہ انہوں نے اس کو ایز اے قومی دن ایکسیپٹ کیا اور آج آپ دیکھیے ماشاء اللہ سے پورا پاکستان چاہے وہ حکومت ہے چاہے وہ اپوزیشن ہے بوڑھے ہیں بچے ہیں سارے اکٹھے ہیں کیونکہ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کے لیے کشمیر کی اہمیت کیا ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ کشمیر پاکستان کی شاعر اچھا یہ تو آپ نے ایک بڑی بات کہی ہے کہ وہ ہمارے بزرگوں نے قادی حسین احمد ایک سیاسی اور مذہبی شخصیت اللہ نے ان کو بہت دور اندیش جو ہے وہ ایک بصیرت جو ہے نا وہ دے رکھی تھی لیکن ان کے مقابلے میں آج جدید دور جدید ٹیکنالوجی کے باوجود آج کی جو حکومت ہے اس کی خارجہ پلیسی کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے دیکھیے میں پہلے آپ کو کہنا ہے کہ مائٹ از رائٹ ہے یو نو طاقتوں کے آگے کھڑا ہونا بڑا مشکل ہے میں ٹو بی ویری آنیسٹ میں یہ حکومت کے باہر بیٹھ کر بیٹھ کر حکومت پر تنقید کرنا بڑا آسان کام ہے اس کرسی پہ جا کے بیٹھنا پھر اس کے اوپر کام کرنا بہت مشکل ہے اس لیے میں یہ اس میں بالکل اس کو لیوریج نہیں دے رہا حکومت کو ان کی نالائکی ہے اگر وہ اپنا دیکھیں اقوام متحدہ کی حد کی تقریر بڑی اچھی کی گئی وہاں پہ اچھا موقف بیان کیا گیا لیکن اس کے فالو اپس کیا ہیں اس کے اوپر کیا کیا جا رہا ہے تو ادھر حکومت کی بہت بڑی کمزوری ہے یہاں پہ اور شاہ محمود قریشی صاحب فارن منسٹر ہیں ہمارے اور بڑے منجے ہوئے فارن منسٹر ہیں ماشاءاللہ سے میرا خیال ہے وہ تو پدیشی شاید یہی کام کرتے ہیں تو اس کے باوجود بھی ابھی تک وہ اتنی بڑی لابی کریٹ نہیں کر سکے کہ پوری دنیا مل کے ایٹ لیسٹ وہ او آئی سی میں ہی اس لیول پر اس کو اٹھائیں کہ یو این کو مجبور کر دیا جائے کہ وہ کشمیریوں کے لیے حق خدر عادیت کے لیے انظامت کریں جی جی اچھا آخری سوال میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کشمیر کی ازادی کب اور کیسے ممکن ہے ہمیں اس کے لیے عوام کو اور حکمرانوں کو کیا کرنا ہوگا دیکھیں کیسے ہمارے ذمے تو جد و جہد ہے ٹھیک ہے جی اور آ, وہ ہمیں بہت کمی ہے اس میں یہ میں نہیں کہتا کہ ہم نے پوری جد و جہد کی آ, اس میں بہت کمی ہے آ, پوری قوم ہماری افواج کے ساتھ کھڑی ہے اس کے پیچھے کھڑی ہے اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان قوم دنیا میں ایک ایک خوش قسمت قوم ہے جس کے پر اتنی مضبوط فوج ہے اور جو اتنا زبردست جذبہ اپنے اندر رکھتی ہے لیکن آ, آپ کو آ, وقت کا تعین کرنا تو بڑا مشکل ہے پچھلے بہتر سال پہلے ہی ایسے گزر چکے ہیں بلکہ وہ کل ہم ایک بات ڈسکس کر رہے تھے وہ حسرے تھے کہ مسلمانوں کا اور کشمیر کا اور ہندوستان کا اور بنگال کا دو ماسٹروں نے بڑا گرک کیا ایک ماسٹر عبداللہ ٹھیک ہے جی جنہوں نے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اور دوسرے ماسٹر وہ تھے جو بنگال کے تھے اور انہوں نے بھی قائی صاحب کا فارمولہ نہ ماننا اگر وہ مان لیتے تو آج وہ مان رہے آج دیکھیں نا فاروق عبداللہ عبداللہ کا بیٹا ہی کہہ رہا ہے کہ رہا رہا میرے باپ نے غلطی کی اگر وہ قائد اعظم کی اس فارمولا کو مان لیتے تو آج ہم اس ظلم کے اندر نہ ہوتے اور رہا سیم یہی چیز بنگال کے لوگ میں جو قائد اعظم کا گریٹر بنگال کا ارادہ تھا کہ اس کو بنایا جائے آج وہ بنا ہوتا ہے تو آج ایک ادھر کے نہ صرف مسلمانوں کو تمام وہاں کی جتنے مذہب سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ایک عزت سے اپنی زندگی کے نام کیا پیغام دینا چاہیں گے میں یہ کہوں گا کہ اس کو دیکھیں ہمارے بچوں کو پتا ہونا چاہیے کہ کتنا اہم ایشو ہے ہمارے بچوں کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان کی قدر کیا ہے اس کے لیے کیا قربانی دی گئی کل میرے ایک بزرگ مجھے بتا رہے تھے سیالکوٹ کے بڑی مشہور بزنس کمیونٹی سے ان کا تعلق ہے کہ وہ لوگ ان کے جو والد تھے ان کے جو فیملی تھی وہ جب مائگریٹ کی تو پندرہ لوگوں نے ہجرت شروع کی وہاں سے ہندوستان سے اور جب وہ پاکستان پہنچے تو صرف دو رہ چکے تھے ایک ان کے والد اور ان کے بڑے بھائی ایک مائی کا میں پڑھا تھا کہ وہ وہاں سے اپنے سات بچوں کے ساتھ شروع ہوئی سفر کرنا اور جب وہ پہنچی بورڈر پہ تو اس نے پوچھا کہ میں پاکستان میں پہنچ گئی ہوں تو سب نے بتایا جی آپ پہنچ چکی ہیں تو وہ وہیں پہ سجدے میں گر گئیں اور انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا تو لوگوں نے پوچھا مائی آپ کا تو سات بچے تھے سات ب... لڑکے تھے آپ کے ساتھ وہ انہوں نے کہا جی اس ملک کے لیے میرے ستر بچے بھی ہوتے میں وہ بھی قربان کر دیتے کر دیا ٹھیک ہے تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں اس وقت موجودہ نسلیں ہیں ان کو پاکستان کی قدر کا پتہ ہونا چاہیے کہا جاتا ہے جی پاکستان بغیر کسی جنگ کے پچاس لاکھ لوگوں نے شہادت دی وہاں سے ٹرین چلتی تھی اور جو یہاں پہنچتی تھی اس میں سے نائنٹی سیون نائنٹی سکس پرسنٹ لوگ شہید ہو چکے ہوتے تھے پوری کئی دفعہ پوری پوری ٹرین میں دو دو تین تین لوگ تھے جو صرف زندہ پہنچتے تھے یہاں پہ تو یہ بڑا مہنگا ملک ہے اس کو بڑی مشکل سے ہمارے بزرگوں نے بڑی محنت کر کے پایا ہے اور یہ جو ہم نے اللہ سے وعدہ کر کے لیا تھا نا جی اس کے بغیر یہ نہیں چل سکتا اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ میں آپ کو تعین بتاؤں تو میں آپ کو یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ تعین اس کا یہی یہ ہے کہ جس دن جو وعدہ ہم نے کیا تھا کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ ان اللہ تعالیٰ وہ اس دن پاکستان کا بھی ترقی کا دن ہوئے گا اور وہ کشمیر کی آزادی کا دن بھی ہوگا جی جی ناظرین جیسا کہ آپ نے سنا ایک منجے ہوئے سیاستدان ایک منجے ہوئی سیاسی اور بزنس کے کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی شخصیت محترم عثمان جوید نے بڑے ہی مدلل انداز میں اس بات کا جو ہے نا وہ اظہار کیا ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان سمیت پوری دنیا کے اندر امن اور سلامتی ہو تو اس کی ایک بنیاد ہے وہ ہے لا الہ الا اللہ چونکہ اسلام جو ہے وہ سلامتی کا دین ہے امن کا درس دیتا ہے سلامتی کا پیغام دیتا ہے اور جہاں تک کشمیر کا تعلق ہے انہوں نے کہا کہ کشمیریوں نے آج تک کئی لاکھ قربانیاں جو ہیں وہ دے چکے ہیں اور ہمیشہ آزادیاں قربانیوں کے بعد ملتی ہیں تو ازادیوں کا سفر یہ جاری و ساری رہے گا پاکستان کی عوام ہو پاکستان کی فوج ہو پاکستان کے گمنام ادارے ہوں یا پاکستان کی وقت حکومت ہو کوئی بھی ہو وہ انشاءاللہ کشمیریوں کی پشت پر کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی سیاسی اخلاقی سفارتی تمام تر جو ہیں وہ خدمات ہماری کشمیریوں کے ساتھ ہیں اور انہوں نے پاکستانی نوجوانوں کے نام پاکستانی بچوں کے نام پاکستانی نرسری کے نام بڑا پیغام دیا ہے کہ انہوں ان کو ایسے دنوں کا ضرور جو ہے وہ فالو کرنا چاہیے ان کے اندر سیلیبریٹ کرنا چاہیے پروگراموں کے اندر آنا چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بڑوں نے کیسے قربانیاں دی پاکستان کو کیسے حاصل کیا اور کن مراحل سے گزر کر آج یہ آزاد خطہ جو ہمیں ملا ہے جس کے اندر ہم آزاد اٹھتے ہیں بیٹھتے ہیں چلتے ہیں کھاتے ہیں پیتے ہیں کاروبار بزنس سب کچھ کرتے ہیں اس کی قدر کرنی چاہیے انشاءاللہ نئے پروگرام کے ساتھ نئے انداز کے ساتھ آپ سے ہوگی ملاقات اپنے کیمرمین عثمان علی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت دیکھتے رہی ایڈیا نیوز اللہ حافظ